میں پہلی بار صرف خواتین کے لیے پنک ٹیکسی سروس شروع کی جا رہی ہے، جس کا مقصد گھر سے باہر جانے والی خواتین کو محفوظ سفری سہولت فراہم کرنا ہے۔ کے پی کے میں خواتین کو امپاور کرنے کی بات کی جاتی ہے، لیکن خواتین کو امپاور کیا جاتا ہے، ان کو پلیٹ فارم کوئی نہیں دیا جاتا جہاں پر وہ کام کر سکیں۔ ہم ایک ایسا پلیٹ فارم لے کر آئے ہیں جو سیکیور ہے، جو سیف ہے، جہاں پر ان کا انٹریکشن صرف خواتین کے ساتھ ہی ہوگا، کیونکہ خواتین ڈرائیور ہے تو سفر کرنے والی بھی صرف خواتین ہی ہوں گی۔ تقریب میں بتایا گیا کہ یہ سروس گزشتہ سال خواتین کے عالمی دن کے موقع پر کراچی میں شروع کی گئی، جسے خوب پذیرائی ملی، جبکہ خواتین کو سفری سہولت کے ساتھ ساتھ اس سروس سے باعزت روزگار بھی ملے گا۔ ان عورتوں کے لیے یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے جو کہ گھر سے نہیں نکل سکتی سوسائٹی کی وجہ سے، اور وہ ضرورت مند عورتیں ہوتی ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ جو پنک ٹیکسی ہے اس کو چلانے والی جو ہے وہ بھی ڈرائیور ہوگی، اور اس میں ٹریول کرنے والی بھی فیمیل ہی ہوں گے۔ پنک ٹیکسی سروس پشاور میں باقاعدہ طور پر شروع کی جائے گی، جس کے لیے خواتین ڈرائیور کی تربیت شروع کر دی گئی ہے۔ کیمرامین محمد عارف کے ساتھ زینت خان، پشاور اب تک۔